أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما۔ ہمارا آج کا ٹاپک ہے، کیا میوزک حرام ہے؟ آج کے زمانے کا سب سے بڑا فتنہ میوزک ہی ہے۔ ایک انسان کھائے پیے بغیر، ہوا کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ اسی طرح سے آج کی نئی نسل جو ہے وہ لگتا ہے میوزک کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی۔ جسے دیکھو اس کے کانوں میں ہیڈ فون ہے اور موسیقی سنی جا رہی ہے۔ موسیقی عربی کا لفظ ہے جسے انگلش میں میوزک کہا جاتا ہے۔ اسلام میں موسیقی سننے اور سنانے کے بارے میں یہ کہا گیا ہے کہ نہ صرف اس کا سننا اور سنانا بلکہ موسیقی کے آلات کی خرید و فروخت اور ان کا ہر طرح کا استعمال حرام ہے۔ ہمارے یہاں خوشی کے جو موقع ہیں وہ گانے بجانے کے بغیر مکمل ہی نہیں ہوتے۔ بچوں کے کھلونوں کو لے لیجئے، یا ریسٹورنٹس میں چلے جائیے، کسی پارٹی میں جائیے، جلسوں، میلوں یا عرسوں میں چلے جائیے، یا بسوں میں سفر کیجئے، یا تفریح گاہوں، بازاروں یا مزاروں میں چلے جائیے، یا شادی کی رسومات میں جائیے، ہر جگہ موسیقی کے مختلف رنگ اور انداز جو ہیں وہ نظر آئیں گے۔ اس حرام کام کی وجہ سے آخرت تو خراب ہوتی ہی ہوتی ہے، لیکن آخرت کے عذاب کے ساتھ ساتھ دنیا سے بھی خیر و برکت اٹھ جاتی ہے۔ پھر انسان کہتا ہے کیا وجہ ہے؟ کیا بیماری، مصیبت، مشکل، آزمائش، سب کچھ میرے ہی گھر آنا ہے؟ اور ایسی جو حرام طریقوں سے منائی گئی خوشیاں ہوتی ہیں وہ بھی دیر پا نہیں رہتی۔ آج کل لاکھوں میں کوئی ایک گھر ملتا ہے جو اس حرام سے بچا ہو۔ موسیقی جو ہے وہ انسان کو غفلت میں، حرام کاموں میں اور گناہوں میں مبتلا کر دیتی ہے۔ انسان کو فرائض سے، نماز روزے سے غافل کر دیتی ہے۔ ہاں، البتہ اسلام میں خوشی کے موقعوں پر دف بجانے کی اجازت ہے، جس میں سائڈوں پر بجنے والے، جو چھن چھن کرنے والے چھانج ہوتے ہیں، وہ نہ ہوں۔ آئیے قرآن سنت کی روشنی میں دیکھتے ہیں میوزک کے بارے میں کیا حکم ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 5590 میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لَيَكُونَنَّ مِنْ أُمَّتِي أَقْوَامٌ يَسْتَحِلُّونَ الْحِرَ وَالْحَرِيرَ وَالْخَمْرَ وَالْمَعَازِفَ۔ ترجمہ، میری امت میں ایسے برے لوگ پیدا ہو جائیں گے جو زناکاری، ریشم کا پہننا، شراب پینا اور گانے بجانے کو حلال بنا لیں گے۔ اسی حدیث میں ان لوگوں کا انجام دنیا میں ہلاکت اور قیامت تک کے لیے بندر اور سور کی صورتوں میں بسخ کر دینے کا بتایا گیا ہے، اور یہ قرب قیامت کی نشانیوں میں سے ہیں۔ سورہ لقمان کی آیت نمبر 6 میں ہے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَن سَبِيلِ اللَّهِ ان سبیل اللہ بغیر علم ویتخذها حزوا اولئک لهم عذاب مہین۔ ترجمہ ہے، اور لوگوں میں سے ایسے بھی ہیں جو ایسی چیزوں کو خریدتے ہیں جن کے ذریعے بے علمی کے ساتھ لوگوں کو اللہ کی راہ سے بہکائیں اور اللہ کے دین کا مذاق اڑائیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے رسوا کر دینے والا عذاب ہے۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اس آیت میں لہو الحدیث سے مراد گانا بجانا ہے، کیونکہ آلات کی طرح شاعری کو انسانی آواز میں گا کر بھی سر پیدا کیے جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ گانا بجانا دونوں ہی حرام ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آخری زمانے میں لوگ گانے بجانے اور آلات موسیقی کو حلال ٹھہرا لیں گے، جیسا کہ آج کل ہو رہا ہے۔ جب شیطان نے آدم علیہ السلام کی اولاد کو بھٹکانے کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے قیامت تک کی مہلت مانگی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ بنی اسرائیل کی آیات 60 سے 63 تک میں فرمایا، جاؤ،
انسانوں میں سے جو تمہاری پیروی کرے گا تو تم سب کی سزا جہنم ہے، ان میں سے جسے بھی تم اپنی آواز سے بہکا سکو بہکا لو، اور ان پر اپنے سواروں پیدل سب کے ساتھ چڑھائی کر لو، اور ان کے مال اور اولاد میں بھی اپنی شراکت بنا لو، اور ان سے وعدے کر لو میرے سچے مخلص ایمان والے بندوں پر تیرا زور نہیں چلے گا۔ ان آیات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شیطان کی آواز کا ذکر فرمایا ہے۔ تمام مفسرین کا اتفاق ہے کہ شیطان کی آواز گانا بجانا، بانسری اور موسیقی کے آلات ہیں۔ آج ہر مذہب کے جو لوگ ہیں وہ اعتراف کرتے ہیں کہ موسیقی اور شیطانی قوتوں کا استعمال کر کے انسانیت کو جسمانی، روحانی اور ذہنی نقصان پہنچایا جا سکتا ہے۔ کسی زمانے میں حرام سننے کے لیے گانے والے اور گانے والیاں بلائی جاتی تھیں یا جایا جاتا تھا، لیکن ہماری یہ بدقسمتی ہے کہ یہ سب گانے بجانے، ٹی وی، موبائلز، کمپیوٹرز، سی ڈیز، ڈی وی ڈیز، ایم پی تھری اور ہیڈ فون کی شکل میں اور دیگر کئی آلات کی شکل میں ہمارے گھروں میں، ہمارے بیڈ رومز میں، بلکہ ہمارے کانوں تک پہنچ گئے ہیں۔ آئیے دیکھتے ہیں موسیقی کی تین اقسام کون سی ہیں۔ نمبر ایک، یہ وہ موسیقی ہے جس میں شعر، بے حیائی، فحاشی، جھوٹ یا سازوں کا استعمال پایا جاتا ہے۔ آج کل 90% موسیقی اسی قسم کی ہوتی ہے، اس کے حرام ہونے پر سب علماء کا اتفاق ہے۔ نمبر دو، یہ وہ موسیقی ہے جس میں شعر، بے حیائی اور جھوٹ وغیرہ نہ ہو، نہ ہی سازوں کا استعمال کیا گیا ہو، مثلاً حمد و نعت، قومی ترانے اور اصلاحی نظمیں۔ تمام علماء کا اتفاق ہے کہ یہ جائز اور حلال ہیں۔ نمبر تین، یہ وہ موسیقی ہے جس میں کوئی اخلاقی قباحت نہ ہو مگر سازوں کا استعمال کیا گیا ہو۔ اس تیسری قسم کے بارے میں علماء کا اختلاف ہے، بعض کے نزدیک یہ جائز ہے اور بعض کے نزدیک سازوں کے استعمال کے باعث حرام ہے۔ حالانکہ حدیث کی روشنی میں تو ہم نے دیکھ لیا کہ یہ حرام ہی حرام ہے۔ اگر حکم الہی اور قول رسول صلی اللہ علیہ وسلم سن کر بھی ہمیں گانے بجانے کا ارمان رہے، شوق رہے، تو یقیناً ہمارے دل ایمان سے خالی ہو چکے ہیں، ہمارے دل اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے آری ہو چکے ہیں۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں حلال اور حرام میں تمیز کرنے اور ہر طرح کے حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، ہماری نئی نسل کو اس فطرے سے بچائے۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔